الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم دوستو، آپ کا بھائی آپ کا یار عاطف قریشی، سب کو عید مبارک. میری آپ سے ایک ہی گزارش ہے کہ پلیز اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا. اس ویڈیو کو بنانے میں، ڈرائیونگ میں، شوٹنگ میں، ریسرچ کرنے میں اور ایڈیٹنگ وغیرہ کرنے میں مجھے 40 گھنٹے سے زیادہ لگا ہے اور میں نے اس میں پوری محبت ڈالی ہے. پلیز آپ کامنٹ کے اندر بتائیں کہ آپ کو یہ کیسا لگا ویڈیو، اور اس کے اندر میں نے سورہ رحمان کی پوری تلاوت ڈالی ہے. آپ کو بے حد ہی پسند آئے گی کیونکہ میں نے یہ سورہ صرف اس مسجد کے لیے روک رکھی تھی پورے رمضان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها. کچھ مائل فروم واشنگٹن ڈی سی ایک بہت ہی خوبصورت مسجد بنی ہے لینہم میریلینڈ کے اندر. وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ. دیانت سینٹر آؤٹ آف 3000 مسجد ان یونائٹڈ اسٹیٹ از دا موسٹ ایکسپینسو ایور بلڈ ود اے واپنگ $110 million. فبأي آلاء ربكما تكذبان. یہ 60,000 کی فیت کی مسجد میں 1500 سے زیادہ بندے ایک ساتھ نماز پڑھ سکتے ہیں. وخلق الجان من. اس مسجد کا سارا سنگ مرمر اور سارا سٹون ترکی سے آیا ہے. ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان. The Turkish Hammam for men and women. اتنا خوبصورت محراب ہے کہ دیکھ کے ہی دل خوش ہو جائے. ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. جیسا آپ دیکھ ہی سکتے ہیں یہاں پہ کیا کیا ہے. گیسٹ ہاؤس وہ سامنے ہے، ٹرکش بات اینڈ سپورٹس سینٹر وہ سامنے ہے، وہاں پر کلچرل سینٹر یہی والی بلڈنگ ہے جس کے اندر میں ابھی جا رہا ہوں. یہاں پہ فاؤنٹن، ٹرکش ہاؤسز، گفٹ شاپ، کیفے، and not to mention our beautiful mall. Guest house bhi itna khoobsurat ke Marriott ko bhi piche chhod diya. Rabbikuma tukadhiban kullu man 'alayha fan kullu man 'alayha fan. Is masjid ki construction inspire hui hai Hagia Sophia at Blue Boss of Istanbul, Turkey. رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ يَسْأَلُهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلَّ يَوْمٍ هُوَ فِي شَأْنٍ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء. لائک ہر بڑی چیز کی طرح اس کی بھی شروعات بہت چھوٹی تھی، مگر کمیونٹی بڑی تھی اور اس کی ضرورتیں زیادہ تھی. 2003 میں اس کو میجر سپورٹ ملی ڈائریکٹوریٹ آف ریلیجیس افیئر، جس کو دیانت کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، انسٹیٹیوشن ان ٹرکی.
اور یہ فیصلہ لیا گیا کہ یہاں پہ آٹومن سٹائل کی ایک بہت بیوٹیفل مسجد بنائی جائے گی۔ دیانت کی ہیلپ اور ان لمیٹڈ بجٹ ہونے کی وجہ سے ان لوگوں نے خالی ایک بیوٹیفل مسجد ہی نہیں بلکہ پورا کا پورا اسلامک ویلیج تیار کر دیا جو ہر ٹائپ کی فیسلٹی پرووائڈ کرتا ہے۔ اس کا سارا شیشہ، اس کے سارا پتھر اور اس کے سارے کاریگر سب ترکش تھے اور ان سب نے مل کے بنایا یہ ایک ماسٹر پیس۔ مسجد کے نیچے ایک ہیوج پارکنگ لاٹ ہے جس کے اندر 400 سے زیادہ گاڑیاں پارک ہو سکتی ہیں۔ یعرف المجرمون بسیماهم یعرف المجرمون بسیماهم فیؤخذ بالنواصی والاقدام فبأی آلاء ربکما تکذبان۔ ترکش پرائم منسٹر اردوغان himself came to inaugurate this mosque. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء۔ بہت ہی خوبصورتی تھی یہاں پر کیفے، حمام، آڈیٹوریم ود اسپورٹس کمپلیکس، گریٹ فوڈ، ناٹ ٹو مینشن اچائے۔ یہاں پر سب کچھ ہے۔ ربکما تکذبان ذواتا افنان فبأی آلاء ربکما تکذبان فیہما عینان تجریان فبأی آلاء ربکما تکذبان فیہما من کل فاکہت زوجان۔ اے میرے اللہ، میں تجھ سے بھیک مانگتا ہوں، تو ہماری ساری رمضان کی عبادت کو قبول فرما، ہمارے روزوں کو قبول فرما، جو جو یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے اس کی عبادت اور روزوں کو قبول فرما۔ اے اللہ تعالیٰ ہمارے سارے گناہ معاف کر دے، اے اللہ تعالیٰ ہمیں دین اور دنیا دونوں جگہوں پہ بہت خوشیاں عطا فرما۔ آمین، اللہم آمین۔ ربکما تکذبان فیہن قاصرات الطرف لم یطمثن انس قبلہم ولا جان فبأی آلاء ربکما تکذبان۔ کلچرل سینٹر، that's the guest house, and this is the beautiful mosque. بالکل ایسا نہیں لگ رہا جیسے آپ کو سپر مال کے اندر آ گئے ہو۔ اپنی گاڑی کو پارک کرو یہاں پر اور پھر یہاں سے آپ ایلیویٹر لے کے اوپر چلے جاؤ، کھانے پینے کا بھی سامان ہے۔ ربکما تکذبان ومن دونہما جنتان فبأی آلاء
تكذبان. یہ سارے گھر اسی مسجد کے ہیں, یہ رینٹ پہ جاتے ہیں پر مہینے کے حساب سے, مگر ہر مہینے کا رینٹ ڈیفرنٹ ہوتا ہے ڈیپینڈنگ آن کس سیزن کے اندر آپ یہ گھر رینٹ کر رہے ہیں. ربکما تکذبان فیہما عینان نضاختان. یہ مسجد خالی واشنگٹن ڈی سی کو ہی سپورٹ نہیں بلکہ پورے واشنگٹن ڈی سی میٹروپولیٹن ایریا کو سپورٹ کرتی ہے. لوگ بہت دور دور سے اس مسجد میں نماز پڑھنے آتے ہیں. ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ان کی ویب سائٹ پہ آپ کو ساری انفارمیشن مل جائے گی, ان کا مشن, ان کی ساری سروسز, ساری موسٹلی اپڈیٹس, ساری فیسلٹی رینٹل اور پورے اسکول کی ساری انفارمیشن اس ویب سائٹ کا لنک میں ڈسکرپشن میں ڈال رہا ہوں. ماشاء اللہ اس بیوٹیفل جرنی میں ہمارے چینل کو لاکھ بار سے بھی زیادہ دیکھا گیا. یہ اپنے آپ کے اندر یہ بہت بڑی اکمپلشمنٹ ہے. قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. یہ ویڈیو ختم ہونے سے پہلے میں سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے میرے سارے ویڈیو دیکھے, جنہوں نے لائک کیا اور جنہوں نے کامنٹ چھوڑا, اور ان سب کی بھی جنہوں نے اس مشن کو پورا کرنے میں میری مدد کی. تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور انشاءاللہ میں بہت ہی جلد ایک نیا ویڈیو لے کر آؤں گا. السلام علیکم, عید مبارک everyone.